मजलिस क्या करी, टीआरएस क्या करी पूछते हैं। मैं पूछना चाहता हूं सेक्युलरिज्म का ढोंढोरा पीटने वालों से, जो सेक्युलरिज्म के नाम पे हुक्मरानी कर रहे हैं हिंदुस्तान के दूसरे रियासतों में, मेरा उनसे सवाल है, क्या आपने उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिया? नहीं है कहीं पर भी। लेकिन हमें फख्र होता है जब हम खड़े होकर तकरीर करते हैं और कहते हैं कि हां, हमारी रियासत है तेलंगाना है जहां पे उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का मौक़िफ़ दिया गया। मजलिस ने क्या किया पूछते हैं। अरे जितने भी सरकारी तकर्रुरात के इम्तिहानात हैं उर्दू में हो रहे हैं, जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उन सब का एग्जाम उर्दू में हो रहा है। मैं बताना चाहता हूं उर्दू के ताल्लुक से, जब हमने कहा कि उर्दू के दरखास्तें नहीं लिए जाते हैं, तो चीफ मिनिस्टर साहब ने उसी वक्त ऐलान किया कि 68 पोस्ट उर्दू के ट्रांसलेटर्स के उर्दू के हम तकर्रुर करेंगे। और आज ऐवान असेंबली में उर्दू ट्रांसलेटर्स हैं, ऐवान काउंसिल में हैं, पूरे कलेक्ट्रेट्स में हैं, पूरे मिनिस्टर्स के पास उर्दू के मुतरजिम हैं, तर्जुमा लेने वाले दरखास्तों के 68 पोस्ट हैं। मैं कहूंगा कि मेरी जिंदगी की, सियासी जिंदगी की भी एक बहुत बड़ी कामयाबी है कि वो ये है कि माइनॉरिटीज एंड मुस्लिम्स विल बी ट्रीटेड ऑन पार विद एससी एंड एसटी का हाउस में ऐलान किया चीफ मिनिस्टर साहब ने। क्या यह बड़ी कामयाबी नहीं है? आज अक़लियतों का बजट 1000 करोड़ से जायद का बजट है अक़लियतों का। आप बताइए कि कौन सी ऐसी रियासत है जहां पे गरीब बच्चियों की शादियों का इंतजाम हुकूमत की जानिब से किया जाता है? क्या कोई रियासत है? कहीं पर भी नहीं है। आई वॉन्ट टू कम ऑन रिकॉर्ड एंड से दैट हमने मुतालबा किया था कि शादी मुबारक को आप ग्रीन चैनल में लीजिए। चीफ मिनिस्टर साहब ने उसको ग्रीन चैनल में लिया। हमारी स्कॉलरशिप सैचुरेशन पर नहीं थी सर। मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से नुमाइंदगी की तो चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि सैचुरेशन तक इसको देंगे, चाहे जितने भी दरखास्तें आने दो हम देंगे। और आज भी वो स्कॉलरशिप है। हम मजलिस ने मुतालबा किया जिस पर चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि हां, ओवरसीज स्कॉलरशिप होनी चाहिए। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, आईआरएस के लिए सिविल सर्विसेज की ट्रेनिंग के लिए हमने मुतालबा किया तो चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा कि हां, होना चाहिए, हम उसको भी करेंगे। और हम खड़े रहकर मुसलमानों की नुमाइंदगी करते हैं। हमको फख्र है अपने मुसलमान होने पर, हमको नाज है अपनी जमात पर, मुसलमानों के इत्तेहाद पर, उनके एतमाद पर कि जो बार बार हमको इस ऐवान में भेजते हैं उनके नुमाइंदे बनाकर। तो लेकिन यह बात जरूर कहेंगे कि हम सिर्फ मुसलमानों के नुमाइंदे नहीं, हमारे दरवाजे हर मजलूम के लिए खुले हैं, चाहे वो हिंदू होने दो, चाहे वो सिख होने दो, चाहे वो ईसाई होने दो, चाहे वो कोई भी मजहब का मानने वाला हो। अकबरुद्दीन ओवैसी और मजलिस खड़े रहकर उनके मसाइल को भी इस ऐवान में पेश करेगी। और इसकी मिसाल है कि लाल दरवाजे की मंदिर के लिए मैंने चीफ मिनिस्टर साहब से नुमाइंदगी की। चीफ मिनिस्टर साहब ने फौरन 20 करोड़ रुपए जारी किए। मैं शुक्रिया अदा करता हूं। कल्याण मंडपम के लिए मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी में मैंने मुतालबा किया तो उसको भी मंजूरी दी। अफजलगंज की मस्जिद के लिए भी दिया, शुक्रिया अदा करता हूं। कुली कुतुब शाह के दौर में मक्का मस्जिद का रिपेयर का काम हुआ था, अब हो रहा है। ठीक है, ताखीर हो रही है, देर हो रही है, लेकिन क्या किसी हुकूमत ने किया? कोई मेंटेनेंस का काम किया? शाही मस्जिद के बागान के पास भी हो रहा है। मुझे यकीन है जब जब हम जाते हैं मसाइल लेकर, या जब जब इस ऐवान में खड़े होकर अकबर ओवैसी लड़ता है, तो मेरा चीफ मिनिस्टर मेरे जुमलों से, मेरे चीखने से, चिल्लाने से नाराज नहीं होता, बल्कि खुश होता है। जैसे कल उन्होंने कहा अपने चैम्बर में, अकबर साहब आपका जिम्मेदारी है, अच्छा किया आपने चीखा मुस्लिम मसाइल पर, करना भी चाहिए। यह स्पिरिट होता है। मजलिस ने मुतालबा किया कि आप अचलिकास को दे रहे हैं, आप इमामों और मौज़नों को दीजिए, तो वो भी पैसे जारी हो रहे हैं। केटीआर साहब ने कहा, महमूद अली साहब ने कहा, चीफ मिनिस्टर साहब ने भी कहा। मुझे यकीन है, लेकिन बाज शरपसंद अनासिर अपनी सियासी दुकान को चमकाने के लिए वरगला रहे हैं और कह रहे हैं, तो मैं इस ऐवान में खड़े होकर कह रहा हूं कि फिक्र न करें, सेक्रेटेरिएट की मस्जिद, दोनों मसाजिदें जरूर बन जाएंगी और पहले से ज्यादा बड़ी बनेगी, खूबसूरत बनेगी, मुझे यकीन है इस बात का। अरे हमने अनीसुल गुरबा के ताल्लुक से नुमाइंदगी की
تو انیس الغربا کی عمارت بن رہی ہے. ٹھیک ہے سلو ہوگا لیکن بن نہیں رہی ہے. کیا بتائیے جب جب ضرورت ہے کیا پیسہ نہیں دیا جا رہا ہے؟ نہ صرف پیسہ بلکہ میں کہوں گا ریکارڈ پر آ کر کہ بازو کی زمین کے لیے بھی مجلس نے اور میں نے جا کر سی ایم صاحب سے کہا تو کے سی آر صاحب نے کہا کہ نہیں اکبر صاحب ایک یتیم خانہ ہے نا اس کو وہاں پی ڈبلیو ڈی کی زمین بھی دے دیتے ہیں. وہ زمین بھی الاٹ کی اور یتیم خانے کی تعمیر کے لیے جامع نظامیہ کی آڈیٹوریم کی تعمیر کا اعلان کیا. آڈیٹوریم کی تعمیر مکمل ہو گئی. بلکہ میں کہوں گا شنکر پلی کے پاس 10 ایکڑ تلنگانہ اسلامک کلچرل اینڈ آڈیٹوریم کے لیے 10 ایکڑ زمین دی ہے. ہاں آڈیٹوریم بننا ہے, بنے گا, ہم کو یقین ہے آج نے کل ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ لوگ پوچھتے ہیں کہ مجلس نے کیا کیا پرانے شہر کے لیے, تو کے ٹی راما راؤ صاحب نے تفصیلی بیان کیا کہ پرانے شہر کے ڈیولپمنٹ کے لیے 15,000 کروڑ روپیہ صرف ہو رہا ہے. ہم کبھی جشن مناتے تھے, ہم کبھی خوشی مناتے تھے جب ہم کو 2,000 کروڑ کا پیکیج ملا تھا راشیکر ریڈی صاحب کی طرف سے, لیکن یہاں پہ پیکیج کا اعلان نہیں کیا گیا لیکن اس 2,000 سے زائد 15,000 کروڑ کے کام جاری ہیں, منظوری دے دی ہے. کہ سیکنڈ فیز ایس آر ڈی پی میں بھی لینے کا وعدہ کیا, نالا ڈیولپمنٹ میں بھی لینے کا وعدہ کیا, فرنگی نالے کے بارے میں ہم کہا تو وہ بھی لینے کی بات کہی. اور کل جو اعلان ہوا ہے کہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ اوقافی جائیدادوں کے لیے سی بی سی آئی ڈی کی انکوائری کا اعلان کیا. ہم نے مطالبہ کیا کہ آپ دلت بندو دے رہے ہیں ویسا مسلمانوں کو بھی دیجئے, تو نے کہا کہ صبر کیجئے. ہاں ہم صبر کرتے آئے ہیں, کرتے رہیں گے, لیکن آپ نے جو کہا ہے ہم کو یقین ہے کہ آپ ضرور کریں گے, چاہے اس کے لیے جتنا بھی صبر ہو ہم کریں گے ضرور. راشن کارڈز ہیں, راشن کارڈز بھی نئے جاری ہوئے, لاک ڈاؤن میں بھی مدد ہوئی. نہ صرف ہمارے ریاست کے لوگوں کی مدد ہوئی بلکہ ہماری ریاست میں آ کر دوسرے ریاست سے کام کرنے والوں کی بھی تلنگانہ ریاست نے اناج دے کر مدد کی, ان کو ٹکٹ دے کے مدد کی, ٹرین کا انتظام کرا کے مدد کی ہے. کیا کسی نے کی ہے؟ بستی دواخانے, ڈائلسس سینٹر اور اس کے ساتھ ڈائگنوسٹک سینٹرز بھی آ رہے ہیں. ڈگری کالج کے لیے تعلیم کے میدان میں ہم نے مطالبہ کیا تو چیف منسٹر صاحب نے فلک نما کیمپس کے لیے 20 کروڑ جاری کیے. ٹھیک ہے وہاں کام شروع ہونا ہے, ہو جائے گا, ہم کو یقین ہے. ہم نے ڈی ریزرویشن کے لیے کہا, اردو پوسٹ کے لیے وہ بھی ڈی ریزرو کیا ہے, اور ہونا ہے ضرور ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ سارے کام ہو چکے ہیں, نہیں ہونا ہے, لیکن جو کام ہوئے ہیں وہ بھی تو بتانا ضروری ہے نا. ہم نے مطالبہ کیا چنچل گوڑے کی کیمپس کا, چنچل گوڑے کے کیمپس کو ڈگری کالج منظوری دی. ہم نے مطالبہ کیا گولکنڈا کے ڈگری کالج کے لیے, اس کو منظوری دی. ہم نے مطالبہ کیا کہ بہادر پورہ میں بھی ایک جونیئر کالج ڈگری کالج کا کیمپس ہونا ہے, اس کی بھی منظوری دی ہے. ہم نے مطالبہ کیا کہ بازار گھاٹ میں بھی ایک سکول کا ایک ایریا ہے, کھلی زمین ہے, وہاں پر بھی ہونا ہے, تو اس کی بھی منظوری دی. ہمارا مطالبہ تھا, ہم نے مطالبہ کیا کہ تعلیم کے میدان کے ساتھ روزگار ہونا چاہیے, نیشنل اکیڈمی آف کنسٹرکشن کے برانچز ہونی چاہیے. تو نیشنل اکیڈمی آف کنسٹرکشن میں فنڈز نہیں تھے, تو میں نے چیف منسٹر صاحب سے مطالبہ کیا تو چیف منسٹر صاحب نے فوراً جتنے بھی وہاں کے امپلائیز تھے, ٹیچرز تھے, ان کو مائنورٹی فائنانس کارپوریشن میں دیا. ٹی آئی پاس کے بارے میں ہم نے کہا وہ بھی لائیں گے. بولے آج کیا ہم اس بات سے انکار کریں گے کہ کتنے بچے ریزیڈنشل سکولز میں ہیں؟ ریزیڈنشل سکول سے ہوتا ہوا ریزیڈنشل جونیئر کالج آیا ہے, اور مجھے امید ہے کہ ریزیڈنشل جونیئر کالج کے ساتھ 5 ریزیڈنشل ڈگری کالج بھی آئیں گے ضرور, مجھے یقین ہے. آج مجھے فخر ہوتا ہے, خوشی ہوتی ہے. مائنورٹیز میں کہوں گا کہ کبھی بھی مائنورٹیز کو اتنا حصہ نہیں دیا گیا جتنا آج اس ریاست میں آسرا پینشنز میں مائنورٹیز کو حصہ داری دی جا رہی ہے. کہ تلنگانہ کی تشکیل سے لے کر آج تک جو لوگ سوال کرتے ہیں کہ مجلس نے کیا کیا اور مجلس کے 5 یا 7 ایم ایل ایز کیا کر سکتے ہیں, میں ان سے بتانا چاہتا ہوں کہ بتاؤ کہ کسی اور ریاست میں اتنا کام ہوا جو کام یہاں پر ہوا. تلنگانہ کی کارکردگی, تلنگانہ کی کامیابی, تلنگانہ کی خوشحالی ایک مثال نہ صرف ہندوستان کے سامنے ایک مثال ہے, بلکہ میں کہوں گا
کہ مجلس اتحاد المسلمین کی کامیابی بھی آج ایک مثال بن کر ہندوستان میں رہنے بسنے والے مسلمانوں کو مجبور کر رہی ہے کہ اگر تمہاری قیادت ہوگی، تمہارے نمائندے ہو گئے، تمہارے حق کے لیے لڑنے والے ہوں گے، تو وہ تلنگانہ میں جو کامیابیاں حاصل کی ہیں وہی کامیابیاں تم اپنے ریاستوں میں بھی حاصل کر سکتے ہیں، بشرط یہ کہ مجلس جیسی قیادت ہو، ہمارے جیسے نمائندے ہو جو حق کے لیے لڑتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں۔